بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں سید عاشق حسین اور آپ دیکھ رہے ہیں اسلامک نالج. آج کی اس ویڈیو میں بات کریں گے خواب میں جوں دیکھنا کیسا. حضرت سیدنا ابن سیرین رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ اس نے جوں کو مارا ہے تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ وہ دشمن کو مغلوب کرے گا، اور اگر دیکھے کہ اس کے اوپر بہت سی جوئیں جمع ہیں اور اس کو کاٹتی ہیں تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ لوگ اس کو تانا دیں گے اور اس کے مال کو نقصان پہنچائیں گے. اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ اللہ عز و جل ہمیں اچھے خواب دیکھنے، برے خوابوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. تو دوستو ابھی کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اجازت. اللہ حافظ.